बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामईन मुकर्रम। रेडियो पाकिस्तान इस्लाम आबाद, मीडिया वेव्स 585 और रेडियो आज़ाद कश्मीर तराड़खल से आप हमारा प्रोग्राम समाअत फरमा रहे हैं कश्मीर मंजरनामा। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान अयास असलम और ये प्रोग्राम आपके लिए तरतीब देते हैं प्रोड्यूसर मलिक इनाम सोमरो। सामईन मुकर्रम, प्रोग्राम का आगाज़ ऑलरेडी हो चुका है और आप मुख्तलिफ़ इलाक़ाई ज़बानों के अंदर हमारे इस प्रोग्राम को समाअत फरमा चुके हैं और अब प्रोग्राम का दूसरा हिस्सा जो कि मुश्तमिल है मुख्तलिफ तज्ज़ियों और तबसरों पे, आज भी हम यकीनी तौर पर बात करेंगे मकबूजा जम्मू और कश्मीर के अंदर जारी भारी बर्बरियत के हवाले से। मकबूजा कश्मीर के हवाले से सामईन मुकर्रम अगर हम गुफ्तगू की जाए तो प्रोग्राम का जो बुनियादी मकसद है वो कश्मीरियों की, जहाँ पाकिस्तान ने हमेशा एक कोशिश की है कि सियासी, सफारती और अखलाकी हिमायत जो है उसकी जारी रखी जाए, तो वहीं पाकिस्तान ने अपने और ख़ास तौर पर अगर हम सरकारी मीडिया की बात करें तो कश्मीर के मुकदमे को हमेशा ज़िंदा रखा है और अपने प्रोग्राम्स के ज़रिए कश्मीर का मामला जो है वो पूरी दुनिया के सामने उठाने की और इसको रखने की, जगाने की कोशिश की है ताकि दुनिया इस मामले को जो है क़तई नज़र न कर सके और भारत को इस बात का एहसास होता रहे, एक ना एक दिन उसका ज़मीर जो है वो झंझोड़ा जाए कि किस तरीके से भारत जो है वो मकबूजा कश्मीर की आवाम के ऊपर जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़ रहा है। मकबूजा कश्मीर के अंदर सामईन मुकर्रम अगर गुफ्तगू की जाए तो यकीनी तौर पर हमारे कश्मीरी बहन भाई जो पिछली 7 दहाइयों से मकबूजा जम्मू और कश्मीर के अंदर एक ऐसे कर्ब के अंदर मुब्तला है कि जिनको ये नहीं पता कि अगर वो उनकी रात हुई है तो न जाने उनकी ज़िंदगी की सुबह होगी या नहीं, और अगर ज़िंदगी की सुबह हुई है तो न जाने उनकी ज़िंदगी में शाम होगी या नहीं। एक ऐसी बेयकीनी की कैफियत के अंदर मकबूजा कश्मीर की आवाम जो है वो अपनी ज़िंदगियाँ गुजार रहे हैं और भारत जिसने मकबूजा जम्मू कश्मीर की जो आबादी है और जो इलाका है उसे दुनिया की सबसे बड़ी इंसानी जेल के अंदर तब्दील कर रखा है। अब अंदाज़ा कीजिए कि 1 करोड़ के लगभग आबादी वाला इलाका मकबूजा कश्मीर, जहाँ पर इस वक्त सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक 10 लाख से ज़ायद फ़ौज जो है वो तैनात है। तो आप यूँ कह सकते हैं कि हर 10 शहरियों के ऊपर एक फ़ौजी जो है उसको तैनात किया गया है। ये भारत का वो खौफ और भारत का ये वो डरावना एक चेहरा है जो कि पूरी दुनिया को देखने की ज़रूरत है और मकबूजा जम्मू कश्मीर के जो आवाम है उसको उसका हक़ ख़ुद इरादियत दिलाने की ज़रूरत है। लेकिन सलाम है मकबूजा कश्मीर की उस तमाम क़यादत को, सलाम है उन माओं को, सलाम है उन बहनों को, सलाम है उन बीवियों को, सलाम है उन बेटियों को कि जिन्होंने मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर रहते हुए इस हुर्रियत को जो है वो ज़िंदा रखा है और इस आज़ादी की जो जद्दोजहद है उसको ज़िंदा रखा है और तमाम तर तकलीफ़ें, मसाइब बर्दाश्त करने के बावजूद कश्मीर का बच्चा, उसका हर एक जवान, उसकी हर एक खातून इस मामले को आगे लेकर चल रही है। भारत अपनी तमाम तर कोशिशों के बावजूद कश्मीरियों के दिल के अंदर अपनी मोहब्बत जो है वो नहीं पैदा कर सका है और उससे नफ़रत इस हद तक बढ़ती जा रही है कि अब कश्मीर का हर बच्चा जो है वो भारत से नफरत करता है। बात करते हैं इसी हवाले से डॉक्टर जाहिद अनवर खान साहब इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं टेलीफोन लाइन पे। सीनियर तज्ज़ियाकार हैं और आलमी उमूर के माहिर हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर जाहिद अनवर खान साहब, बहुत शुक्रिया रेडियो पाकिस्तान को वक्त देने के लिए। सर, प्रोग्राम में हम गुफ्तगू कर रहे हैं मकबूजा जम्मू कश्मीर के हवाले से और आप बड़ा बेहतरीन इस हवाले से अपना तज्ज़िया जो है वो पेश करते हैं। आज भी कुछ इसी तरह का मौजू हमारे सामने है। मकबूजा कश्मीर के अंदर हम ये देख रहे हैं कि भारत जो है वो पिछली 7 से ज़ायद दहाइयाँ गुजर चुकी हैं और उसने तमाम हथकंडे जो हैं वो जुल्म के इस्तेमाल कर चुका है, चाहे वो हुर्रियत क़यादत की नज़रबंदी हो, उनकी शहादत हो, उनको फांसी देना हो, ख़वातीन की असमत दरी हो, बच्चों को पैलेट गन से निशाना बनाना हो, गो के हर वो हरबा जो एक गैर इंसानी फेल है वो भारत कश्मीर के अंदर कर चुका है। लेकिन सर, हम आज तक देख रहे हैं कि कश्मीरियों का जज्बा हुर्रियत जो है वो मान नहीं पड़ सका और ना कभी पड़ेगा। आप समझते हैं कि भारत को जो है नुमाइश्ता दीवार पढ़ लेना चाहिए कि वो जिस कदर जुल्म बा कश्मीर में ढाएगा, कश्मीरियों का अज़्म जो है वो उतना मजबूत होता चला जाएगा। आपका शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया कि इस मौजू पे बात करूं और आपका शुक्रिया कि आपने जो मेरी व्यूज़ होती हैं उनको अप्रिशिएट किया। बुनियादी तौर पर अगर हम मकबूजा कश्मीर के हवाले से देखें तो बिल्कुल आपने एक ज़मीनी हकीकत को जो है बयान किया है कि पिछले 7 अशरों से ज़्यादा जो है
ہندوستان جو ہے مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں پر ظلم کر رہا ہے اور غیر انسانی جو ہے ہتھ کنڈے استعمال کیے ہیں اور انسانی حقوق کی ہر لحاظ سے پامالی کی ہے. بچوں کو، خواتین کو، بوڑھوں کو بھی نہیں بخشا اور ظلم کی انتہا کر دی ہے. ریاستی ادارے اس ریاستی دہشت گردی کر رہے ہیں اور اس حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ باوجود اس ظلم کے، باوجود انسانی حقوق کی پامالی کے، باوجود انسانی حقوق کے جو بین الاقوامی قوانین ہیں ان کی خلاف ورزی کے، وہ جو ہے ایک چیز میں کامیاب نہیں ہو سکے اور وہ ہے کشمیریوں کی جدوجہد کو دبانے میں ناکام رہے ہیں. ان کی حق کے خود ارادیت کے لیے جو جدوجہد ہے، اپنے حقوق کے لیے جو جدوجہد ہے، معاشرتی حقوق، معاشی حقوق، سیاسی حقوق، ان حوالوں سے وہ جو جدوجہد کر رہے ہیں، اس ظلم کے باوجود جو ہے ہندوستان کامیاب نہیں ہو رہا اس جدوجہد کو دبانے میں. اور وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ جدوجہد اور مضبوط سے مضبوط تر ہو رہی ہے. ایک چیز یہ ہے کہ جدوجہد میں ایک تسلسل ہے اور وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ اور مضبوط ہو گئی ہے. دوسری جو اہم بات ہم دیکھتے ہیں وہ پاکستانی عوام کی، پاکستانی حکومت کی مسلسل جو ہے سپورٹ ہے کشمیریوں کی اس جدوجہد میں. کشمیر کے ساتھ ایک ساتھ کھڑے ہیں اور جو ہے ہندوستان جو ظلم کر رہا ہے اس ظلم کو اجاگر کر رہا ہے. پاکستان نے ہمیشہ اس کو اجاگر کیا ہے اور ہر پلیٹ فارم پہ، خواہ وہ بین الاقوامی ہو، خواہ وہ خطے کے لیول پہ ہو، اس ظلم کو اجاگر کیا ہے. اور یہی بات جو ہے رنگ لا رہی ہے. بین الاقوامی تنظیمیں جو ہے ہندوستان کی اس پالیسی کو تنقید کا نشانہ بنا رہی ہے. یورپین یونین کو بھی اس کا احساس ہو گیا ہے اور وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ جو ہے کشمیری اس جدوجہد میں کامیاب ہوں گے اور اس ظلم کی جو سیارات ہے یہ ختم ہوگی اور کامیابی کا اجالا جو ہے کشمیری بہت جلد دیکھیں گے. انشاءاللہ آپ نے بالکل ڈاکٹر صاحب صحیح فرمایا. ڈاکٹر صاحب اس کے ساتھ ساتھ یہ فرما دیجیے گا کہ حریت قیادت کو جس طریقے سے بھارتی قیادت کی جانب سے، بھارتی درندہ صفت حکومت کی جانب سے نشانہ بنایا جا رہا ہے اور تمام تر ہتھ کنڈوں کے باوجود بھارت جو ہے وہ حریت قیادت کا جذبہ جو ہے وہ توڑنے میں ناکام رہا ہے. آپ سب کیا سمجھتے ہیں کہ رہنماؤں کا اس قدر مضبوط ہونا اور آج کی جو نوجوان نسل ہے اس کو کیا پیغام دیتا ہے؟ بالکل اس ظلم کا ایک روپ جو ہے وہ یہی ہے کہ جدوجہد کشمیر کے جو جدوجہد ہیں اور اس کے جدوجہد کے جو رہنما ہیں حریت کے حوالے سے آپ نے بالخصوص بات کی، تو وہ جو رہنما ہیں ان پر مختلف طریقوں سے ان کو جو ہے ان پر ظلم ہو رہا ہے، ان کو پابند سلاسل کیا جاتا ہے، ان پر جو ہے مختلف طریقوں سے دباؤ ڈالا جاتا ہے. لیکن کشمیری رہنما جو ہے اس جدوجہد سے پیچھے نہیں ہٹے. وہ اس ظلم کے باوجود، وہ جو ہے ریاستی دباؤ کے باوجود جو ہے خلوص کے ساتھ اور بھرپور طریقے سے اس جدوجہد کو لیڈ کر رہے ہیں. اس حوالے سے کشمیر کا جو نوجوان ہے ان کو بڑی انسپائریشن ملی ہے کشمیری لیڈروں کے، کشمیری رہنماؤں کی اپنے جدوجہد کے ساتھ جو ہے جو وفا ہے، جو سنسیئرٹی ہے، جو خلوص ہے اور اس جدوجہد کی کامیابی کے لیے کشمیری رہنماؤں نے جو قربانیاں دی ہے، اس سے آج کا کشمیر جو ہے، کشمیر کا نوجوان بڑا وہ جو ہے انسپائر ہوا ہے. خواہ وہ لڑکی ہو یا لڑکا ہو، خواہ وہ جوان، جو سب جوان جو ہے ان کو بڑی انسپائریشن ملی ہے کشمیری لیڈرشپ کی اس جدوجہد کے لیے، اس گول کے لیے، حق کے خود ارادیت کے لیے جو قربانیاں انہوں نے رقم کی ہے. کشمیری اس سے جو ہے اس کو ایک رول ماڈل مل گئے ہیں، ان کو بڑی انسپائریشن ملی ہے اس سے.
ڈاکٹر صاحب، اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی فرما دیجیے گا کہ مقبوضہ جموں و کشمیر کے اندر آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے ہم نے بات کی تھی پروگرامز کے اندر ہی کہ بھارت نے جو ہے وہاں پر ایک موسم کے حوالے سے ایک کانفرنس کرنے کا انعقاد کیا، جس میں ہم نے دیکھا کہ بہت سے ممالک کی جانب سے اس میں عدم شرکت کا اعلان کیا گیا۔ اب بھارت کے اندر G20 کانفرنس ہونے جا رہی ہے، روس اس سے جو ہے وہ علیحدگی کا اعلان کر چکا ہے، چینی صدر شی جن پینگ جو ہیں وہ بھی معذرت کر چکے ہیں G20 کانفرنس پر شرکت کے لیے۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بنیادی طور پر عالمی رہنماؤں کی جانب سے اس کانفرنس میں شریک نہ ہونا یہ اس بات کا جواب ہے بھارت کو کہ بھارت جو اپنے ہتھ کنڈے استعمال کر رہا ہے مقبوضہ کشمیر کے اندر، اور خاص طور پر اس کے اپنے ملک کے اندر جو حالات ہیں وہ جب تک ان کو بہتر نہیں کر لیتا ہے اس کانفرنس میں اور اس طرح کے کام میں بھارت کے ساتھ حصہ دار نہیں بنا جا سکتا؟ یہ آپ نے ایک بہت اہم نقطے کی طرف توجہ دلائی ہے۔ بالکل یہ بین الاقوامی جو کمیونٹی ہے ان کی وہ اون نہیں کر رہی ہندوستان کے اس پروپیگنڈے کو کشمیر کے حوالے سے، اور اس کے حوالے سے آپ نے جو ابھی بات کی کہ G20 کی جو میٹنگ ہے اور چین کی صدر کی پریزیڈنٹ شی جن پنگ کی جو ہے اس میں شرکت نہ کرنے کی بات، اور اس کے علاوہ بھی اور رہنما ہیں جو وہ شریک نہیں ہو رہے، اس سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ ہندوستان جو ہے بین الاقوامی کمیونٹی کو اپنے اس جھوٹ سے جو ہے متاثر نہیں کر سکا ہے، حقیقت چھپ نہیں سکتے۔ تو یہ ہے کہ حقیقت تو زمینی حقیقت سب جانتے ہیں، اور جو ہے وقت کے گزرنے کے ساتھ جو ظلم ہے اس کو کشمیری جرنلسٹ نے، کشمیری میڈیا نے اجاگر کیا ہے، اور وہ حقیقت جانتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ ہندوستان کی پالیسی بھی کنٹراڈکشن ہے۔ ایک طرف جو ہے وہ سی پی کی مخالفت اس لیے کر رہا ہے کہ یہ متنازع علاقے سے گزرتا ہے، لیکن دوسری طرف وہ G20 کا اجلاس وہاں بلا رہا ہے، یہاں وہ بھول جاتا ہے کہ مقبوضہ کشمیر اقوام متحدہ کے قراردادوں کے مطابق جو ہے ایک متنازع علاقہ ہے۔ تو اس حوالے سے یہ کنٹراڈکشن جو ہے، جو ریاستی دہشت گردی جو ہے یہ آشکارا ہو رہی ہے، اور بین الاقوامی کمیونٹی کو اب اس بات کا احساس ہو رہا ہے کہ کشمیر ظلم کر رہا ہے کشمیریوں پر، اور کشمیری جو جدوجہد کر رہے ہیں اقوام متحدہ کی قرارداد اس کو یہ حق دیتی ہے۔ اس لیے اب وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ جو ہے انٹرنیشنل کمیونٹی ہندوستان پر دباؤ ڈالے گی کہ وہ کشمیریوں کو اس کا حق دے دے۔